السلام علیکم، میں ہوں سید احتشام الحق، آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج انڈیا اور انگلینڈ کا جو پہلا ٹیسٹ میچ ہے، یہ انگلینڈ نے جیتیا اور 227 رن سے جیتا، جو بڑا مارجن ہے، اور جو روٹ کو یادگار ڈبل سینچری بنانے پر مین آف دی میچ کا ایوارڈ دیا گیا۔ اب ساری نظریں دوسرے ٹیسٹ میچ پر ہیں، لیکن میں ایک بات کہتا ہوں کہ ایشیا کی اور پچز ہے جو سب کانٹیننٹ کی پچز ہے، وہاں پہ اسپنرس ہی ڈومینیٹ کرتے۔ انگلینڈ پوری تیاری کے ساتھ آئے ہوئے، لیچ نے بھی اچھی بالنگ کی، اینڈرسن نے اچھی بالنگ کی، آرچر نے اچھی بالنگ کی، اور جو روٹ نے تو بہت ہی عمدہ بیٹنگ کی، اور بین اسٹوکس نے بھی اچھی بیٹنگ کی، سبلین نے بھی اچھی بیٹنگ کی۔ اسی لیے انگلینڈ کو پہلی اننگز میں جو لیڈ حاصل ہوتی بہت بڑی لیڈ تھی، اس لیڈ کی بعد 178 رن بنائے انگلینڈ کی ٹیم نے دوسری اننگ میں، اور انڈیا کی ٹیم پر پریشر ڈالا کہ انڈیا کی ٹیم کو ایک 420 رن کا ہدف دیا، جو کہ میں سمجھتا ہوں انڈیا کے لیے بہت مشکل تھا، اور انڈیا اس پریشر میں آ گیا اور انڈیا یہ میچ ہار گیا۔ سوائے وراٹ کوہلی کے کوئی بھی بیٹسمین ایسا نہیں تھا جو جم کر بیٹنگ کر سکا ہو۔ وراٹ کوہلی نے ایک عرصے تک ریزسٹ کیا، 72 رن بنائے، بہت اچھی بیٹنگ کی، لیکن کسی نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ تو میں سمجھتا ہوں پہلے میچ میں انگلینڈ کی ٹیم جیت گئی، اور انگلینڈ جیتنے کے لیے ڈیزرو کرتی تھی، کہ انگلینڈ پوری تیاری کے ساتھ پروفیشنل طریقے سے کھیلی، اور انڈیا کو انڈیا میں ہرانا ہر ایک خواب ہوتا ہے، ہر ایک ایک خواب ہوتا ہے، چاہے کوئی بھی ٹیم ہو، انڈیا کو انڈیا میں ہرانا آسان نہیں ہوتا۔ انڈیا میں بھی صلاحیت تھا کہ وہ دوسرے یا تیسرے ٹیسٹ میچ پہ کم بیک کر سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ انڈیا اور انگلینڈ کی سیریز اچھی ہوگی، چاہے روی چندر ایشون کی بالنگ ہو، چاہے لیچ کی بالنگ ہو، سب کی اچھی بالنگ ہے، سب کی اچھی بالنگ سے ہم محظوظ ہو رہے ہیں۔ میں ہمیشہ کی طرح پھر کہوں گا کہ کرکٹ کے میدان آباد ہونے چاہیے، چاہے انڈیا کے میدان ہو، چاہے پاکستان کے میدان ہو، چاہے آسٹریلیا کے میدان ہو، چاہے انگلینڈ کے میدان ہو، چاہے نیوزی لینڈ کے یا کسی اور ملک کے میدان ہو، سب آباد ہونے چاہیے۔ دہشت گردی اور نگیٹو کاموں کو شکست دینی چاہیے، اور ہم سب کو کرکٹ کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں انگلینڈ جیت گیا، انگلینڈ کی یہ تاریخی کامیابی بہت بڑی کامیابی ہے کہ چار ٹیسٹ میچز کی سیریز میں پہلا ہی ٹیسٹ میچ ہائی اسکورنگ رہا، اور یہ انگلینڈ کی ٹیم نے جیت لیا۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، ان کو پسند کرتے ہیں، آپ سبسکرائب کریں۔ آپ کا ونس اگین بہت بہت شکریہ۔